सुप्रीम कोर्ट में फैसल वाडा की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर अज खुद नोटिस की समाअत। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। जस्टिस इरफान सादत और जस्टिस नईम अख्तर अफगान बेंच में शामिल। फैसल वाडा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजिस को तनकीद का निशाना बनाया था। जस्टिस अतहर मिनल्ला का अटॉर्नी जनरल से मुकालमा, आपने अब प्रॉक्सी के जरिए जजिस को धमकाना शुरू किया है। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि ये सब कुछ तौहीन में आता है। फैसल वाडा की प्रेस कॉन्फ्रेंस को तौहीन आमेज करार दिया। चीफ जस्टिस ने फैसल वाडा और मुस्तफा कमाल को तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर दिया। समाअत 5 जून तक मुलतवी। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं, दोहरी शहरियत पर पार्लियामेंटेरियंस को 1 मिनट में नाअहल कर दिया जाता है। अगर यही दोहरी शहरियत किसी और इदारे में काम करने वाले शख्स के पास है तो उसके साथ क्या होना चाहिए। रहनुमा MQM मुस्तफा कमाल कहते हैं, एक मुंतखब वज़ीर आज़म को अकामा रखने और बेटे से तनख्वाह न लेने पर नाअहल किया गया। क्या दोहरी शहरियत वाले शख्स को किसी अदालत का जज होना चाहिए। तमाम इदारों में दोहरी शहरियत के कवानीन लागू होने चाहिए। हमेशा जजिस और अदालतों का एहतराम किया, कभी अदालतों पर धावा नहीं बोला। सीनियर सूबाई वजीर पंजाब मरियम औरंगजेब की लाहौर हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू, कहा हमने एहतराम के साथ घंटों खड़े होकर नाहक सजाएं भी काटी हैं। जजिस की तैनाती के लिए कमेटी बनाई थी जिसमें वजीर कानून मुश्तबा शुजाउर रहमान शामिल हैं। पीर का वक्त दिया है, उम्मीद है मुनाफा बख्श समाअत होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मोबाइल सिम्स ब्लॉक करने से रोकने का केस हुक्म इम्तना खारिज करवाने के लिए हुकूमती मुतफर्रिक दरख्वास्त पर समाअत। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया, आम मजदूर या जिसका खोखा है वो तो इसमें शामिल नहीं होंगे। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया, जी बिल्कुल, उनको नोटिस नहीं जाएगा। अदालत ने हुकूमत की मुतफर्रिक दरख्वास्त पर नोटिस जारी करते हुए 22 मई तक जवाब तलब कर लिया। IMF ने हुकूमत को स्टेट बैंक से मजीद कर्ज लेने से मना कर दिया है। ज़राए के मुताबिक आलमी इदारे का कहना है कि कर्ज लेने के बजाय हुकूमती कंपनीज की निजकारी का अमल तेज किया जाए। हुकूमत स्टॉक मार्केट से सरमायाकारी हासिल करने के इक़दामात करे। मुनाफा बख्श हुकूमती कंपनीज के हिस्से स्टॉक मार्केट पर लाने की तजवीज़, इजाफी ग्रांट पार्लियामेंट की मंजूरी से मशरूत करने का भी मुतालबा। कौमी असम्बली का स्पीकर अय्याज सादी की ज़ेर सदारत इजलास। स्पीकर ने तारिक बशीर चीमा को आज के पूरे सेशन के लिए मुअत्तल कर दिया। गुज़श्ता रोज तारिक बशीर चीमा और जरताज गुल में तलब कलामी हुई थी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने ऐवान में इजहार ख्याल करते हुए कहा, सिक्योरिटी का खदशा है, ऐवान में मेहमानों की तादाद कम की जाए। जब वहाँ नारे लगेंगे तो ऐवान की तौहीन होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि पाकिस्तानियों के दिल अपने कश्मीरी बहनों और भाइयों के साथ धड़कते हैं। ये कैसे मुमकिन था कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के अवाम मुश्किल में हों और हम चैन से बैठें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से नून लीग आज़ाद जम्मू कश्मीर के सदर शाह गुलाम कादिर की मुलाकात। सियासी रहनुमाओं के वफ्द ने आज़ाद जम्मू कश्मीर की हालिया सूरत हाल पर काबू पाने और मसाइल के हल के हवाले से वज़ीर आज़म के किरदार को सराहा। वफ्द ने पाकिस्तान की मैशत की बहाली और मुल्क में बैरूनी सरमायाकारी लाने के लिए उठाए जा रहे इक़दामात के हवाले से तारीफ की। सदर ममलिकत बनने के बाद आसिफ अली जरदारी का मुजफ्फराबाद का पहला दौरा। आज एक रोजा दौरे पर आज़ाद कश्मीर पहुंचेंगे। अहम सियासी समाजी शख्सियात से मुलाकात और आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली से खिताब भी मुतवक्के। एलीट फोर्स का हिस्सा होना बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। पास आउट होने वाले उम्मीदवारों और उनके अहले खाना को बहुत मुबारकबाद। लाहौर में बेदिया ट्रेनिंग सेंटर में पासिंग आउट परेड। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। तकरीब से खिताब में कहा कि कौम के हर बेटे की जान मेरे लिए कीमती है। मुझे खुशी है कि नौजवान और ट्रेंड लोग आवाम की खिदमत के लिए तैयार हैं। एलीट फोर्स के पास आउट होने वाले अहलकारों पर फख्र है। मरियम नवाज ने परेड का मुआयना भी किया। बलूचिस्तान असम्बली का इजलास स्पीकर अब्दुल खालिक अचकज़ई की सदारत में जारी।
رخشان ڈویژن میں میڈیکل کالج کے حوالے سے مؤخر شدہ قرارداد پیش کی جائے گی۔ ارکان اسمبلی بلوچستان میں صحت کی زبوں خالی سمیت 3 قراردادیں پیش کریں گے۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا کا پاکستان نیوی وار کالج لاہور کا دورہ، پی این سٹاف کورس کے شرکاء سے خطاب، کہا پاک بحریہ ہمیشہ پاکستان کے سمندری مفادات کے تحفظ کے لیے قوم کی توقعات پر پورا اتری۔ آئی ایس پی آر کے مطابق جنرل ساحر شمشاد مرزا نے یادگار شہداء پر پھول رکھے اور فاتح خوانی کی۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی نے نیوی کی آپریشنل تیاریوں کو بھی سراہا۔ سی پیک کی سیکیورٹی کا معاملہ چین پاکستان اقتصادی راہداری کی مشترکہ رابطہ کمیٹی کا اجلاس 24 مئی کو ہونے کا امکان۔ ذرائع منصوبہ بندی کمیشن کے مطابق پاک چین مشترکہ رابطہ کمیٹی کا اجلاس ورچوئل کرنے کا فیصلہ۔ سی پیک کے 2025 سے 30 تک دوسرے مرحلے میں سیکیورٹی اور سرمایہ کاری کے اہم امور طے کیے جائیں گے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا بڑا اعلان، پاکستان بھر میں یونین کونسل کی سطح پر شناختی کارڈ بنانے اور تجدید کی سہولت دی جائے گی۔ وفاقی وزیر داخلہ کا اسلام آباد میں نادرہ ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، محسن نقوی کی یونین کونسل کی سطح پر بائیو میٹرک مشینیں لگانے اور منصوبے کو چند روز میں حتمی شکل دینے کی ہدایت۔ 6 بڑے شہروں میں نادرہ سینٹرز میں اضافے کا 7 روز میں پلان طلب۔ شاعر احمد فرحات کی بازیابی کے لیے دائر درخواست پر سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سیکرٹری دفاع سے پیر تک تفصیلی رپورٹ طلب کر لی۔ سیکرٹری دفاع بتائیں اسلام آباد سے کیوں اور کیسے احمد فرحات لاپتہ ہوئے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس محسن اختر قیانی نے 2 صفحات پر مشتمل تحریری آرڈر جاری کیا۔ پولیس حکام نے عدالت کو بتایا کہ جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم تشکیل دے دی ہے۔ پنجاب کی جیلوں میں بند قیدیوں کے لیے اچھی خبر، عدالت پیشی پر جانے والے اسیران کو جیل انتظامیہ کی جانب سے دوپہر کے کھانے کے لیے لنچ باکسز اور پانی کی بوتلیں فراہم کی جائیں گی۔ لنچ باکسز اور پانی کی بوتلوں کی فراہمی کے لیے آئی جی جیل خانہ جات میں تقریب منعقد کی گئی۔ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں بڑی کمی کے باوجود متعدد شہروں میں انٹرسٹی اور انٹرا سٹی ٹرانسپورٹ کے کرائے جوں کے توں، کراچی میں بھی کرایوں میں کمی نہ آ سکی۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ کرائے بڑھانے ہوں تو فوری بڑھ جاتے ہیں، لیکن کمی نہیں کی جاتی۔ کاروباری ہفتے کے آخری روز سٹاک مارکیٹ میں مثبت رجحان، 75,000 کی نفسیاتی حد عبور، 100 انڈیکس میں 167 پوائنٹس کا اضافہ، 75,098 کی سطح پر ٹریڈنگ جاری۔ انٹر بینک میں ڈالر 5 پیسے مہنگا، قیمت 278 روپے 45 پیسے ہو گئی۔ ایک طرف شدید گرمی تو دوسری جانب بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ، شہریوں کی زندگی اجیرن ہو گئی۔ پنجاب کے متعدد شہروں میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 4 سے 5 گھنٹے تک جا پہنچا۔ خیبر پختونخوا میں پیسکو کی لوڈ شیڈنگ 4 گھنٹے کم کرنے کی یقین دہانی، پیسکو چیف کی متعلقہ عملے کے ساتھ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں علی امین گنڈاپور کی بریفنگ۔ صوبے میں لوڈ شیڈنگ کا نیا شیڈول جاری کرنے پر اتفاق، شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت بجلی کی قیمتوں میں کمی اور لوڈ شیڈنگ ختم کرے۔ لاہور ہائی کورٹ میں اسماگ اور ماحولیاتی آلودگی کے خلاف کیس کی سماعت، عدالت نے حکومت پنجاب کی موٹر سائیکلز کی تقسیم کی اسکیم کو ماحولیاتی این او سی سے مشروط کر دیا۔ منصوبے سے قبل ماحولیاتی این او سی نہ لینا فوجداری جرم ہے۔ عدالت کے ریمارکس، حکومت پنجاب سے تفصیلی رپورٹ 27 مئی تک طلب۔ گرمی نے اپنا رنگ دکھانا شروع کر دیا، لاہور سمیت پنجاب کے بیشتر علاقوں میں گرمی کی شدت میں اضافہ، درجہ حرارت 42 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان۔ کراچی میں بھی گرمی کی لہر جاری، درجہ حرارت میں اضافے کے باعث این ڈی ایم اے کی جانب سے ہیٹ ویو کی پیش گوئی۔ پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اسلام آباد میں شام کے اوقات میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان،
طبی ماہرین کی شہریوں کو پانی کے زیادہ استعمال کی ہدایت۔ اسلام آباد میں گرمی کی شدت میں اضافے کے باعث تعلیمی اداروں کے اوقات کار میں تبدیلی، صبح 7:30 سے 1 بجے تک کھلیں گے۔ مسلم طلباء محاذ کے زیر انتظام سیف فلسطین یوتھ کانفرنس، چیف آرگنائزر تکمیل پاکستان موومنٹ سعد نذیر کا پرجوش خطاب، کہا جمہوریت کفر ہے، جمہوریت شرک ہے، فلسطین میں خون اس لیے بہہ رہا ہے کیونکہ خلافت نہیں ہے۔ اپنے سیاستدانوں سے کہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کا نظام چاہیے، اس کے علاوہ کچھ نہیں چاہیے۔ مزید کہا وہ دن دور نہیں جب خلافت قائم ہوگی، ہماری فوج اور نوجوان مل کر خلافت قائم کریں گے، اپنی جان، مال، عزت، آبرو سب کچھ اس میں مٹا دو۔ فلسطین کے مسئلے کا حل اتحاد ہے، ہمیں ملک اور قرآن پر اللہ اور اس کے رسول کا نظام لانا ہے۔ آرگنائزر تکمیل پاکستان موومنٹ میسم رضا کا سیف فلسطین یوتھ کانفرنس سے خطاب، کہا اللہ نے ہمیں طاقت دی ہے، اب ہمیں کسی اور کی طرف نہیں دیکھنا۔ کوآرڈینیٹر تکمیل پاکستان موومنٹ ڈاکٹر عمر ایاز عباسی نے کہا ہم سب کو متحد ہونا پڑے گا، متحد ہوئے بغیر کسی طاقت کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔